السلام علیکم دوستو، مارچ کا آغاز ہو چکا ہے اور سراج الحق صاحب شارع فیصل سے میٹرو پول ہوٹل سے روانہ ہو چکے ہیں۔ بوڑھے اور جوان جمع ہے، میں اپنی تمام ماؤں اور بہنوں کو یہاں سلام پیش کرتا ہوں، میں اپنی تمام ماؤں اور بہنوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ سراج الحق صاحب آپ کے درمیان پہنچ چکے ہیں، انسانی ہاتھوں کی اس تنظیم کی قیادت فرما رہے ہیں۔ آج ہمارا شہر کراچی مظلوم مسلمانان کشمیر کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے 20 کلومیٹر تبھی انسانی ہاتھوں کی تصویر بنا کر ایک نئی تاریخ ہم اپنی ماں سے سلام کرتے ہیں، ہم اپنی بہنوں سے سلام کرتے ہیں۔ خراج الحق صاحب آپ کے درمیان موجود ہیں، خراج الحق صاحب آپ کی جمع ہے، سراج الحق صاحب کی طرف سے میں آپ سب کو سلام پیش کر رہا ہوں۔ سراج الحق صاحب آپ کے درمیان موجود ہیں، آج کے سراج آپ ہاتھ انسانی ہاتھوں کی زنجیر دیکھ رہے ہیں اس وقت شارع فیصل پر۔ خواتین، بچے، مرد، کثیر تعداد اس وقت کشمیریوں سے ہزارے یکجہتی کرنے کے لیے شارع فیصل پر موجود ہے۔ یہ 20 کلومیٹر طویل انسانی ہاتھوں کی زنجیر کا ایک خوبصورت مظاہرہ کشمیری بھائیوں سے محبت کے لیے انسانی ہاتھوں کی زنجیر ہاتھ دینے کا، معصوم بچے بھی اس میں شامل ہیں۔ لوگ اپنے بچوں کو کندھوں پہ اٹھائے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس ویڈیو کے۔ انسانی ہاتھوں کی زنجیر کا انعقاد کر کے شہر کراچی میں ایک نئی تاریخ رقم اعلان پیش کرتے ہیں، بیٹیوں اور بچوں کو سلام پیش کرتے ہیں جو یہاں پر جمع ہے۔ انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنا کر ہماری ماؤں نے، بہنوں نے ایک نئی تاریخ رقم کی ہے۔ ہم ان سب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، آپ کی عظیم جدت سے سلام پیش کرتے ہیں، اپنے جوانوں کو، بوڑھوں اور بچوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ انسانی ہاتھوں کی عظیم الشان زنجیر ہے، ایک نئی تاریخ ہے۔ 20 کلومیٹر طویل انسانی ہاتھوں کی زنجیر سے اس شہر کراچی میں ایک نئی تاریخ رقم کرتی ہے اور کراچی والیوں اور بچوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ سراج الحق صاحب آپ کے درمیان موجود ہیں، انسانی ہاتھوں کی زنجیر کی قیادت فرما رہے ہیں۔ ایک نئی تاریخ رقم ہو رہی ہے، ایک شارع فیصل پر ایک نئی تاریخ رقم ہو رہی ہے۔ مظلوم مسلمانان کشمیر سے اظہار یکجہتی کے لیے آج پورا شہر کراچی شارع فیصل پر جمع ہے۔ ہم اپنی ماؤں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو امید بنا کر ایک نئی تاریخ رقم کر رہے ہیں۔ شہر کراچی میں اس تنظیم کی قیادت سراج الحق مسلمانان کشمیر کے ساتھ اظہار یکجہتی کی، آپ نے ایک نئی تاریخ رقم کی ہے۔ آج آپ کا یہاں پر جمع ہونا، ہم آپ کو سلام کر رہے ہیں۔ سراج الحق صاحب اس ریلی کی، آج کی انسانی ہاتھوں کی زنجیر کی قیادت فرما رہے ہیں اور شہر کراچی میں انسانی ہاتھوں کی زنجیر کی ایک نئی تاریخ ہے جو رقم ہو رہی ہے۔ انسانی ہاتھوں کی زنجیر کی ایک نئی تاریخ ہے جو اس وقت یہاں پر رقم ہو رہی ہے۔
رقص کو سنو رکھو. کراچی میں ایک نئی تاریخ رقم کر رہے ہیں. اس شہر کراچی میں انسانی ہاتھوں کی زنجیر کی ایک نئی تاریخ رقم ہو رہی ہے. 20 کلومیٹر طویل انسانی ہاتھوں کی زنجیر ہے. سراج الحق صاحب آپ کے درمیان تشریف لا چکے ہیں. آج اس شہر کراچی میں کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کی ایک نئی تاریخ رقم ہو رہی ہے. ہم آپ سب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اپنے بزرگوں کو, اپنے جوانوں کو, اپنے بچوں کو, اپنی خواتین کو جو یہاں پر جمع ہیں, ہم ان سب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اگر ہم ان سب کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں, اپنی ماؤں کو سلام کرتے ہیں, اپنی جوانوں کو سلام ہے جو یہاں پر جمع ہیں, اور مظلوم مسلمانان کشمیر سے اظہار یکجہتی کر رہے ہیں. آج آپ نے ایک نئی تاریخ رقم کی ہے. شہر ایک نئی تاریخ رقم کی ہے. سراج الحق صاحب آپ کے درمیان موجود ہیں. ہم اپنی ماؤں کو سلام کرتے ہیں, اپنی بہنوں کو, بیٹیوں کو, بچوں اور جوانوں کو, بوڑھوں کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنا کر ایک نئی تاریخ رقم کی ہے. ایک نئی داستان ہے کشمیر میں انسانی ہاتھوں کی زنجیر بنا کر آپ نے شہر کراچی میں ایک نئی تاریخ رقم کی ہے. اس وقت کشمیریوں سے ہزارے جائے کے لیے ملیر پہنچ چکا ہے یہ قافلہ, اور شاندار استقبال ہو رہا ہے. انسانی ہاتھوں کی یہ زنجیر یہ ملیر پہ یہ جنگ کا پیر. اس وقت کشمیریوں سے ہزارے جگہ قائد آباد پہنچنے والا یہ قافلہ. یہ انسانی ہاتھوں کی زنجیر میٹرو بال سے دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں. جگہ جگہ پر یہ انسانی ہاتھوں کی زنجیر اس بات کو ثابت کر رہی ہے کہ آج بھی ان کے دل کشمیریوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں. جاری رکھنا ہے کہ انشاءاللہ تعالی جس دم کا آغاز
مودی نے کیا ہے، اب اس جنگ کا اختتام ان کے خاتمے پر ہو گئے انشاءاللہ، اور آخر میں اسلام پاکستان زندہ۔